बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच के साथ। पाकिस्तान को आज़ाद हुए कल 76 बरस मुकम्मल हो जाएंगे। इन 76 बरसों में हमने क्या खोया, क्या पाया, ये एक बहुत सादा सा सवाल है। बहुत सी चीज़ें हमें मालूम हैं, बहुत सी ऐसी चीज़ें होंगी जो हमें मालूम नहीं होंगी। हमारा ये सफ़र आज़ादी का कैसा रहा? क्या जो आज़ादी के मकासद थे वो मकासद हम हासिल करने में कामयाब हो पाए? कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जो एक उसूल दिया था हम सबको, इत्तेहाद, तंजीम और इत्तेहाद और इत्तेफाक का, क्या उन उसूलों में हमने अपनी ज़िंदगी को ढाला या नहीं ढाला? जो उन्होंने एक सियासी क़यादत का, एक लीडरशिप का जो एक विज़न दिया था, क्या उस विज़न पर हमारे जो सियासी लोग हैं, जो रहनुमा हैं, क्या वो उस विज़न के मुताबिक चल पाए? और पाकिस्तान के हवाले से जो एक सोच रखी गई थी कि पाकिस्तान इतने बरसों में उसको कहाँ होना चाहिए था, क्या हम वहाँ पर पहुँच पाए या नहीं? ये वो अहम सवालात हैं जो आज हम अपने प्रोग्राम में आपको बताएंगे। लेकिन एक और अहम मामला वो ये है कि चूँकि PDM की जो इत्तेहादी हुकूमत थी उसका वक्त ख़त्म हो गया और अब निगरान हुकूमत आ रही है। कल पाकिस्तान के नए नामज़द निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ वो अपने ओहदे का हलफ उठाएंगे। ज़ाहिर है उसके बाद उनकी निगरान काबीना भी हलफ उठाएगी। निगरान हुकूमत की सबसे अहम जिम्मेदारी वो ये है कि जो मामलात पिछली हुकूमत छोड़ के गई थी, माशी लिहाज से, सियासी लिहाज से, वो उन मामलात को आगे बढ़ाए, लेकिन इसके साथ साथ मुल्क में साफ़ और शफाफ इंतखाबात को यकीनी बनाना ये भी निगरान हुकूमत की अव्वलीन जिम्मेदारी होगी। तो इन तमाम मामलात पर आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे और इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं में साबिक सफ़ीर जनाब नजमुस साकिब साहब, आपको बहुत खुश आमदीद कहते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं दिफाई तज्ज़ियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब, आपको बहुत खुश आमदीद कहते हैं। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं प्रोफेसर अब्दुल बासित मुजाहिद साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार। प्रोफेसर साहब को भी बहुत खुश आमदीद कहते हैं इस गुफ्तगू में। सबसे पहले तो हम एक बड़ा एक जो आम सवाल जो हमारे नाजरीन के लिए, आम नाजरीन के लिए, नजमुस साकिब साहब के, हमने ये आज़ादी का दिन हम मनाते हैं, हर साल मनाते हैं, इसका मकसद क्या है? क्या लेटर एंड स्पिरिट जो आज़ादी का दिन हम मनाते हैं उसके बाद एक साल का जो अरसा होता है जिसमें हम अपने अमल और कौल से भी हम कुछ कर पाते हैं? बहुत बहुत शुक्रिया जावेद। देखिए, कौमें जब अपनी आज़ादी का दिन मनाती हैं तो वो एक तरह से रिफ्लेक्शन का वक्त होता है। उसमें आपने सोचना होता है कि अब तक जो वक्त गुजर गया उसमें हमने जो करना, जिस तरह आपने इंट्रो में बहुत अच्छे तरीके से कायद से शुरू करके बात शुरू की है, जो वक्त गुजर गया क्या वो हमने ठीक तरह से गुजारा? जो इस वक्त गुजर रहा है क्या ठीक गुजर रहा है? और जो आने वाला वक्त है उसके बारे में क्या कोई लाहे अमल तैयार हुआ है कि नहीं? इसी तरह से आप जब तज्जिया करते हैं तो उसमें भी आप पहले माजी देखते हैं, फिर हाल में आते हैं और फिर मुस्तकबिल की तरफ जाते हैं। आपने ये जो बात की कि क्या खोया क्या पाया, ये एक बहुत तवील सब्जेक्ट है। बिल्कुल, उसमें आपको खारजा पॉलिसी से लेके आपकी इंटीरियर पॉलिसी तक, और उसमें अवाम का हिसाब किताब और पॉलिटिकल पार्टीज़, और उसमें मैं इसको दो अदवार में तकसीम करता हूँ। पहला है जो 1947 से 1971 तक का है, जब मशरकी पाकिस्तान हमारा हिस्सा था। दूसरा है 1971 से लेके आज तक का। अगर मुझे बहसीयत मजमूई आप एक सवाल पूछें जी कि कोई मयार ऐसा है जिस पे नापा जा सके कि हमने क्या खोया क्या पाया, तो उस सिलसिले में मैं सिर्फ यही कहूँगा कि 1947 से लेके आज तक देख लीजिए कि जो पाकिस्तानी अवाम थी, जो एक आम आदमी था, क्या उसकी ज़िंदगी में कोई बेहतरी आई है कि नहीं? अगर आई है तो हमने बहुत कुछ पा लिया, अगर नहीं आई है तो हमने अभी बहुत कुछ पाना है। मेरी असल में तरबियत ऐसी हुई है कि मैं ये कह नहीं सकता कि क्या खोया। मैंने जिसको आप कहते हैं ना खोया, मेरे लिए वो चैलेंज है, मैंने वो पाना है। बिल्कुल। अच्छा, अब ये जो आपने बात की है जी कि यानी जो आज का दिन हम मनाते हैं, आपके यानी तवस्सुत से और PTV के तवस्सुत से और अपने इन तमाम पैनलिस्ट के साथ मिलकर, सबसे पहले तो मैं अपने पाकिस्तानी अवाम को जो पाकिस्तान में हैं और वो पाकिस्तानी जो मुल्क से बाहर हैं, मैं उनको एक मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि ये कितनी खुशकिस्मती की बात है कि हम एक वाक़अतन आज़ाद मुल्क में रह रहे हैं।
اب میں نے یہ فکرہ بولا نا آزاد ملک میں رہ رہے ہیں تو کئی کان کھڑے ہوئے ہوں گے, کئی سوال آئے ہوں گے کہ کیڑی آزادی, کون سی آزادی کی آپ بات کر رہے ہیں. یہ وہ اینگل ہے جو کہ ہمیں گمراہ کرتا ہے جاوید صاحب, کہ ہم نیگیٹو چیز کی طرف پہلے جاتے ہیں اور اس کے بعد مجھے یہ پتا ہے کہ میں جو کچھ بھی ہوں اپنے نبی کے بعد, میرے یعنی قائد اور قائد کے بعد میرے پاکستان نے مجھے بنایا ہے, اور اس وقت جو ہم بیٹھ کے اس روشنی میں بات کر رہے ہیں اور 14 اگست کی بات کر رہے ہیں, یہ سارا اس ملک نے مجھے دیا ہے. لہٰذا اس دن کو منائیے, یعنی آپ جوش و خروش سے منائیں, لیکن وہی جو پہلے میں نے بات کی کہ ماضی کو سامنے رکھ کے حال کو دیکھیں. اور جو آپ نے نگران حکومت کی بات کی ہے, بڑی اچھی بات کی, کیونکہ کانسٹیٹیوشنلی ان کا کام ہی ایک ہے بنیادی طور پہ کہ انہوں نے الیکشن کرانے, اور وہ بھی صاف اور شفاف. اور یہ آج کی 14 اگست جو ہے اس یعنی اس حوالے سے ذرا اس کی اہمیت بڑھ جاتی ہے کہ ہم ایک ایسے دور میں منا رہے ہیں 14 اگست یا جشن آزادی, جس میں کہ پاکستان کی راہوں تعین ان کا ہو رہا ہے, متعین ہو رہی ہیں. اور ایک اس وقت کی آخری بات کہ جو بھی حکومت آئے, نگران نہیں, جو بھی اس کے بعد الیکشن کے بعد حکومت آتی ہے, میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ وہ کوئی پہاڑ کھود کے کوئی دودھ کی نہریں نکالے, لیکن مقتدرہ کو یہ چاہیے کہ وہ پاکستان کی آئندہ آنے والی جو تاریخ ہے اس کی راہیں متعین کر دے. چلیں اس پہ مزید بھی ہم بات کریں گے, لیکن بریگیڈیئر صاحب آپ بتائیے کہ 1947 اور آج تک دفاعی لحاظ سے ہم بہت آگے گئے الحمدللہ. یہ ایک بہت بڑے, اس وقت ہم لٹے پٹے لوگ یہاں پہنچے, پھر ایک فوج بنی, چلتے گئے, لیکن آج الحمدللہ ہم ایک نیوکلیئر طاقت ہیں. تو اس سفر کو آپ نے کیسے دیکھا؟ بہت شکریہ جی. میں ذرا کرونالوجیکل آرڈر میں چیزیں میں بتانا چاہوں گا. 47 میں جب 24 اکتوبر کو ایکسیشن سائن کیا دین مہاراجہ نے, تو 27 کو انڈین آرمی لینڈڈ ایٹ سری نگر. بالکل. تو اس کے بعد سے جو پھر جو 47-48 کی جنگ لگی, اور اس میں گلگت بلتستان میں ایک الگ موومنٹ چلی. وہاں پہ گلگت سکاؤٹس نے وہاں پہ 1 نومبر کو گلگت کو لبریٹ کیا, اینڈ سبسیکوینٹ لبریشن پورے علاقے کے نیکسٹ ایئر تک گئی. یہاں پہ ٹرائبس مین چلے گئے تھے آزاد جموں کشمیر کو, انہوں نے لبریٹ کیا. اینڈ سچویشن ایسی تھی, انڈیا ڈیفینسو پہ تھا, تو وہ دے وینٹ ٹو یونائٹڈ نیشن, وہاں پہ جا کے ایک سیز فائر ہوا 1 جنوری 1949 کو. اس کے بعد 65 کی جو وار ہماری ہوئی, اور اس سے پہلے رن آف کچھ ہوا, رن آف کچھ کے بعد آپریشن جبرالٹر ہوا, دین گرینڈ سلیم ہوا. تو پھر 65 کی جو ایکچوئل جو وار سٹارٹ ہوئی آن 6 سپٹمبر, تو سیالکوٹ, لاہور, قصور پہ حملہ ہوا. لیکن اس وار میں انفارچونیٹلی میں جب دیکھتا ہوں چینلز پہ لوگوں کو, دے بیسیکلی نلیفائی آور وکٹریز, یا ہم نے جو سکسیسز پائی ہیں اوور اے پیریڈ آف ٹائم. 65 وار میں اگر آپ دیکھیں, ہسٹری اٹھا کے دیکھیں, انڈین جو آتھرز تھے اس میں لچھمن سنگھ کو دیکھیں, ہربخش سنگھ کو دیکھیں, ویسٹرن میڈیا کو دیکھیں, جو انہوں نے اس وقت لکھا, اٹ واز اے ٹوٹل وکٹری فار پاکستان. 1617 اسکوائر کلومیٹر ایریا ہم نے کیپچر کیا انڈیا کا. دیٹ واز اے سکسیس. آگے جب 71 آتا ہے, 71 واز نو ڈاؤٹ اے ڈیبیکل تھا, اٹ واز اے ایمبیرسنگ سچویشن, یہ ایسا ہوا. لیکن اس کی سچویشن کو ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے. جب ہم فارملی اس پاکستان کو دیکھتے ہیں, 3 سائڈس انڈیا, ساؤتھ میں بے آف بنگال, لاجسٹکس بیس 1000 مائلز دور تھا. تو پھر جب ایکچولی جب سچویشن ڈیولپ ہوئی, ہم اس ڈیٹیل میں نہیں جاتے ہیں تو, لیکن جب ایکچوئل انڈیا وہاں پہ حملہ ہوا تو فرام 20 سائٹس پہ انہوں نے حملہ کیا, فرام 20 ڈائریکشنز. 4 لاکھ انڈین آرمی, 1 لاکھ مکتی باہنی سے پاکستان, فائٹنگ اسٹرینتھ 33,000 ٹوٹل. سو اٹ واز سیمنلی ناٹ پاسبل. اور سبسیکوینٹلی وہ فال آف ڈھاکہ ہوا, لیکن جو ایکنالجمنٹ کی مانک شاہ نے کہا, دی پاکستان آرمی فوٹ گیلنٹلی, انہوں نے ایکسیپٹ کیا اینڈ کہا بٹ دے ہیڈ نو چانس, وہ انہوں نے ایکنالج کیا. لیکن یہ کوئی ایکسکیوز نہیں ہے, دیٹ واز اے ڈیبیکل, اس کو ہم نے ماننا چاہیے. اور اس کے بعد جو آگے جا کے 84 میں سیاچن والا ایشو ہوا, سیاچن میں وہاں آ کے انہوں نے فورسز اپنے اتاری, لیکن وی ریئیکٹڈ, اور ہم نے جا کے پاسز کو پکڑا. اور آج بھی میں نے سب وہاں پہ کیا, سو آئی ہیو سین. تو آج بھی یہاں سیاہ کانگڑی ہے, کانوائی سیڈل ہے, اور یہ جو علاقے ہمارے پاس ہے, بلترو سیکٹر ہمارے پاس ہے, تمام جو ہمارے بڑے پہاڑ ہیں ہمارے پاس ہیں. تو وہاں سے وہ سچویشن 84 میں ہوئی. دین 87 میں there was پلان, آپریشن ٹرائیڈنٹ انڈیا نے پلان کیا تھا,
اس میں بھی دے ور پلاننگ ٹو اٹیک سکردو, لیکن اس پہ بھی ٹائملی پتہ چل گیا, سو دے پاکستان ریئیکٹڈ. 99 کارگل کو آپ دیکھ لیں, سو کارگل میں تو خیر وہ ڈیٹیل میں ہم جائیں گے نہیں, لیکن یہ ہے تو آج بھی پاکستان انجوائز اسٹریٹجک سپیریٹی اس ایریا میں, جو مین روڈ ہے اسٹل وہ ہمارے اس میں ہے. اینڈ سبسیکوئنٹلی وی ہیو سین کہ جی جو بالا کوٹ والا ہوا اور اس کے بعد ہم نے جو اس کا جواب دیا, یہ تمام آپشنز انڈیا نے ایکسرسائز کیے. اس کے بعد جب دیکھا نیوکلر پاور بھی بن گیا, اب they have resorted to 5th generation and hybrid warfare کو آگے. بالکل ٹھیک ہے, اس پہ ہم آگے چل کے پھر بات کریں گے. پروفیسر صاحب آئیے گا کہ ان 76 برسوں کو, آزادی کے ان 76 برسوں کو آپ کس طرح گیج کرتے ہیں سیاسی لحاظ سے, معاشرتی لحاظ سے, سماجی لحاظ سے پاکستان کی ان آزادی کی؟ دیکھیے, سب سے پہلے تو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہمیں ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں یہ ایک خوبصورت ملک عطا کیا ہے, اور اس میں ایک آنر اور ڈگنیٹی کے ساتھ ہم کمیٹی آف نیشن میں ایک بہت اچھے انداز میں آپ اپنے پاؤں پر کھڑے ہیں اس وقت. اگر جائزہ لیا جائے ان 76 سالوں میں, تو قوموں کی زندگی میں 76 سال کوئی بہت بڑی مدت نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود ہم اگر دیکھیں, پاکستان جب معرض وجود میں آیا تو ہمارے پاس صرف ایک یونیورسٹی تھی, اور وہ تھی پنجاب یونیورسٹی. اور اب آپ دیکھ لیجئے ایک ایک شہر میں 15 یونیورسٹیز موجود ہیں. یہ ایک سفر کی نشاندہی کرتا ہے. پھر جیسے ابھی بریگیڈیئر صاحب بات کر رہے تھے, تو ہم نے واقعتاً جو لوگ یہ سمجھتے تھے کہ شاید سوئی بھی نہیں بنا پائیں گے یہ لوگ, ہم اس وقت مسلم دنیا کی ایک واحد ایٹامک پاور ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ ہم نے بہت ساری ٹرانزیشنز کو عبور کیا ہے. یہ بات اپنی جگہ پر روز روشن کی طرح آیا ہے کہ انسٹیٹیوشنز اس طرح سے ڈیولپ جس طرح سے ہونے چاہیے تھی نہیں ہو پائے, اور اس میں ظاہر ہے کہ یہ جب ایک ویلفیئر سٹیٹ کے طور پر یہ معرض وجود میں آئی تھی, اور اس کے جو فادر آف دی نیشن قائد اعظم نے جو خواب دیکھا تھا, جو ان کی 11 اگست کی تقریر ہے اور جو ان کی 14 اگست کی تقریر ہے, ان دونوں کو اگر ہم ملائیں اور اس پرزم میں اگر ہم جانچنے کی کوشش کریں ان 76 سالوں میں, تو جیسے قائد نے کہا تھا کہ مذہبی ٹالرنس, بالکل وہ اگر ہم اپنے ہمسایوں کی طرف دیکھیں تو بہت بہتر حالت میں ہم موجود ہیں, لیکن اس میں بہت بہتری کی گنجائش ابھی موجود ہے. پھر قائد نے جب کہا تھا کہ بلیک مارکیٹنگ نہیں ہوگی, قائد نے کہا تھا کہ یہاں پر لسانی اور علاقائی بنیادوں پر اور مذہب کی بنیاد پر تقسیم نہیں ہوگی, اس کو ہم سب دیکھ رہے ہیں کہ کس صورتحال میں. اور ایک اور بات جو انہوں نے کہی تھی, نیپوٹزم اور فیورٹزم نہیں ہوگا. وہ ظاہر ہے کہ ہم اس میں ابھی ہمیں بہت کام کرنا ہے. ایک اہم بات جس کو قائد اعظم نے کہا تھا, اور میں اب 11 اگست سے 14 اگست کی تقریر کی طرف جمپ کرتے ہوئے بات کرتا ہوں, لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے کہا, اپنے طرف سے بھاشن دینے کی کوشش کی, سبق دینے کی کوشش کی, اور بتایا کہ اب ٹرانسفر آف پاور ہو رہی ہے, تو اس نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ نیا ملک پاکستان اکبر دی گریٹ کی جو ٹالرنس کی پالیسی ہے اس پر عمل کرے گا. قائد اعظم خاموش رہ سکتے تھے, قائد اعظم اس بات پر رائے نہیں دے سکتے تھے, لیکن وہ فادر آف دی نیشن تھے, انہوں نے اس بات کو بالکل کلیئر ورڈکٹ کے طور پر یہ بات کہی کہ یہ اکبر دی گریٹ کی بات نہیں ہے, یہ 1350 سال اس وقت انہوں نے کہا, اس سے پہلے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مذہبی ٹالرنس کا درس دیا ہے ہمیں اس کو فالو کرنا ہے. تو ہمیں سمجھ میں آیا کہ قائد نے تو ہمیں جو سماجی مسائل تھے, جو ایڈمنسٹریٹو مسائل ہو سکتے تھے, جو اس کی آئیڈیالوجی کے حوالے سے گائیڈ لائن دے دی تھی, اس کے بعد ہم صرف کیوں ان چند دنوں میں ہمیں یاد آتا ہے کہ یہ سبز ہلالی پرچم ہے. اس سبز ہلالی پرچم کو بلند کرنے کے لیے کتنے لوگوں نے اپنی جانوں کی, اپنی عزتوں کی قربانی دی. آج کی نسل کو اس طرح کے, جیسے آج ہم اکٹھے ان پروگراموں کی وجہ سے انہیں بتانے کی ضرورت ہے کہ جب ایک بچے کو ماں کی گود سے چھین کر ہوا میں اچھالا جاتا تھا اور نیچے نیزے کی انی رکھے کہا جاتا تھا کہ یہ ہے تمہارا پاکستان, تو وہ بچہ مجھ سے, آپ سے, ناظرین سے سب سے سوال کر رہا ہے کہ اس نے اپنی جان, معصوم جان جو قربان کی, کیا وہ سب کچھ ہم اچیو کر پائے ہیں؟ یہ بہرحال ایک انٹروگیٹیو مارک ہے. بالکل صحیح, بہت اپنے اہم بات کی. یہ پروفیسر صاحب نے جو 11 اگست کی بات کی, تو 11 اگست ہم دیکھیں 2 دن پہلے ہم نے پاکستان کے اندر اقلیتوں کا قومی دن منایا ہے, اور یہ
उसी तनाजुर में मनाया जाता है जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने 11 अगस्त 1947 को तकरीर की थी कि आप का ताल्लुक़ जिस भी मज़हब से हो, अक़ीदे से हो, आप अपने मस्जिदों में, अपने गिरजों में, मंदिरों में, चर्चेज़ में जाने के लिए आज़ाद हैं। कार सरकार का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है, रियासत का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। इशारा भी उन्होंने किया, लेकिन दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि भारत में क्या हाल है। यहाँ पे हमारे यहाँ अक़लियतें, माइनॉरिटीज़ आज़ादी के साथ हर शोबे में मौजूद हैं और कामयाबियाँ समेटे जा रही हैं। ये भी एक बहुत बड़ी बात है। ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। और देखिए, भगवान दास को भी हम जानते हैं, जस्टिस कॉर्नेलियस को भी हम जानते हैं, और अपनी नेशनल असम्बली और सेनेट में जो मुख्तलिफ तबका हाय फ़िक्र हैं उनके लोग मौजूद हैं। और ये तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन भी इसका कहता है। एतराज़ करने वाले करते हैं कि जी वो प्राइम मिनिस्टर नहीं बन सकते और फलां फलां फलां, तो दूसरे मुल्कों को भी देख लेते हैं कि वहाँ पे क्या हो रहा है। अब मसलन पाकिस्तान की ही आबादी के लगभग हिंदुस्तान में मुसलमान हैं, उनके साथ क्या हो रहा है, दलित्स के साथ क्या हो रहा है, सिखों के साथ क्या हो रहा है। ये अभी पिछले ही कुछ महीने पहले चली थी एक तहरीक सिखों की, वो जो रेफरेंडम जो हो रहा था, फार्मर्स जो थे वो आ गए, हाँ जी, सड़कों पे आ गए, उन्होंने वहां पे आके स्कूल खोल लिए, उन्होंने वहां पे आके अपने कपड़े धोने शुरू कर दिए कि जब जदों तक नहीं होएगा असी जा नहीं रहे। विक्ट्री और डेथ का उन्होंने वो दे। अब ये सारा कुछ जो है ये हमारे हमसाये में हो रहा है। पता नहीं ये दुनिया को, अमेरिका को और बाकी जो ह्यूमन राइट्स के चैंपियन हैं, जो ह्यूमन राइट्स डिक्लेरेशन की बात करते हैं और फिर कहते हैं जी कि पाकिस्तान को क्यों। अब ये सवाल जो है इसका बड़ा आसान सा जवाब है, अगर आप इजाजत दे दो। सबसे पहले ये है कि अमेरिका या दुनिया की जो बड़ी ताकतें हैं, चाइना को निकाल दीजिए उसमें से, दुनिया की बड़ी ताकतें हैं, उनके लिए हिंदुस्तान की अहमियत क्यों है इतनी और पाकिस्तान की क्यों नहीं है। अच्छा, उस ज़मन में आपको पता लगेगा कि चाहे आप अक़लियतों की बात कर रहे हैं, या आप फैटफ की बात कर रहे हैं, या आप यूनाइटेड नेशंस में किसी भी रेजोल्यूशन के पास होने की बात कर रहे हैं। एक पर्टिनेंट मिसाल मैं आपको ये दूंगा, रूस जाता है यूक्रेन में, उस पे हिंदुस्तान और पाकिस्तान जो है उनका न्यूट्रल स्टैंड है, लेकिन बात हमसे की जाती है। और अभी ये जो साइफर खेल रहे हैं हम लोग, इसमें भी अगर आप देखें तो डोनाल्ड लू ने कहा है कि चूंकि आप गए थे वहां पे और उसी दिन वो यूक्रेन की वॉर शुरू हुई, लिहाजा ये आपके प्राइम मिनिस्टर ने गलत किया है। मैं इस बहस पे नहीं पढ़ता कि वो क्या बात थी, लेकिन उस पे हमारे सफीर का जो जवाब है उसमें उन्होंने तकाबुल करने की कोशिश की है कि हिंदुस्तान का भी तो यही है, उससे क्यों नहीं पूछते। तो ये बिल्कुल रोज़े रोशन की तरह आया है कि हमारे साथ जो है वो डिस्क्रिमिनेशन की जा रही है और उसमें कुछ कसूर हमारा अपना भी है। ठीक, देखिए, अगर आपने पैसे लेने के लिए IMF के पास जाना है हर दूसरे तीसरे दिन, वो UAE वाले, सऊदी अरेबिया वाले पता लगता है उनको पाकिस्तान से क्यों आ रहा है, हेलो जी पैसे मंगण आ गए जी, ये पैसे लेने के लिए आ गए हैं। ये इंप्रेशन हमने कैसे दूर करना है, अपने पांव पे खड़े होना है। याद रखिएगा कि आपका ड्राइंग रूम जितना मर्जी खूबसूरत हो जाए, आपने सबसे पहले अपने बावर्ची खाने को देखना है, और उसमें जिस दिन आप पांव पे खड़े हो गए, इस IMF के चुंगल से निकले, माशी तौर पे इकोनॉमिकली आप बेहतर सूरत हाल में हुए, दुनिया आपको खामखा इज्जत के उस मकाम पे लेके आएगी, इक्वली ट्रीट करेगी। ठीक, आपने कुर्बानियों की भी बात की, उसकी ब्रिगेडियर साहब, जब से पाकिस्तान के क़याम के दौरान जो कुर्बानियाँ हमने दी और उसके बाद आज तक का जो सफ़र है, हमने देखा कि गुज़श्ता 10-15 सालों में एक जंग का हमें सामना करना पड़ा और वो थी दहशतगर्दी की। मैं इसी हवाले से आपसे बात करूंगा, लेकिन एक ब्रेक का वक्त हो गया है। हम एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। प्रोग्राम में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं, गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। ब्रिगेडियर साहब, जो मैं आज से ब्रेक से पहले भी सवाल पूछना चाह रहा था वो ये था कि कुर्बानियों का वो सिलसिला अब भी जारी है। हम देख रहे हैं कि गुज़श्ता 10-15 साल में हमें दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग लड़नी पड़ी है। हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस को, हमारे अवाम को जो दहशतगर्दी हुई उसमें हमारे मासूम जानें भी गईं। कुर्बानी का जो सफ़र शुरू था वो आज तक जारी है। जी बिल्कुल ऐसा ही है। और ये
جب ہم دیکھتے ہیں فرام وار آن ٹیرر کے پوائنٹ آف ویو سے آپ دیکھ لیں 1979 میں جب سے رشیا افغانستان میں آیا تو اس کے بعد سے یہ کاروائیاں سٹارٹ ہو چکی تھی اینڈ سبسیکوینٹلی ایکچولی جب 2007 کے بعد جب یہ ایک TTP کی فارمیشن وہاں پہ ہوئی اور سبسیکوینٹلی ہوئی اور پھر 9/11 کے بعد جو ایکٹیویٹیز ہوئی وہاں سے لوگ بھاگے اور اس طرف آئے اور ہمارے ایسٹ وائل فاٹا میں آ کے وہاں پہ سیٹل ہوئے اور وہاں سے آ کے کاروائیاں سٹارٹ ہوئی اور دین the 20 years آف کرزئی اینڈ اشرف غنی جب ورچولی را بیسکلی رن کر رہا تھا افغانستان کو 66 ٹریننگ کیمپ وہاں پہ تھے اور وہاں سے آپریٹ کر رہے تھے ایسٹ وائل فاٹا میں KP کے باقی علاقوں میں اور بلوچستان میں تھے تو وہ قربانیاں وہاں پہ تھی سوات میں ہم نے دیکھا پھر آرمی نے آپریشنس لانچ کیا المیزان ہوا اور اس کے بعد رد الفساد جو ابھی تک 2017 کے بعد چل رہا ہے پھر ہم نے سوات میں دیکھا سو پاکستان آرمی جو آرمڈ فورسز تھے دے ور سکسیڈڈ ان اسٹیبلشنگ ریٹ آف گورنمنٹ پہلے سوات میں تھا ابھی ایسٹ وائل فاٹا ساروں میں ہوا سبسیکوینٹلی بلوچستان میں یہ ساری قربانیاں دیں اور جس میں سویلین پاپولیشن بہت زیادہ ہے مطلب اور اراؤنڈ 90,000 کی شہادتیں ہوئی ہماری لوگوں کی اور اس میں آرم فورسز کے لوگ بھی شامل ہیں سویلین زیادہ اس میں شامل ہیں تو وہ قربانیاں دے کے تو درمیان میں ایک حالات بہتر ہوئے تھے کچھ ایسا تھا بٹ سڈنلی ریسنٹلی وی ہیو آبزروڈ کہ جس کے بعد ریسرجنس ہوئی ہے جس میں کچھ ایلیمنٹس آئے ہیں اور اس میں ابھی ایک جو نیا فیکٹر اس میں ڈیولپ ہوا تھا ہماری توقع تھی اب افغان طالبان کے آنے کے بعد حالات میں بہتری آئے گی اور یہ بٹ ایسا سچ ہوا نہیں اب ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ جو زوب والا اٹیک ہوا تھا یا باقی ادھر جو باجوڑ میں جو ہوا تھا یہ ادھر ہی سے آئے تھے اور افغان نیشنلز تھے سو دے آر اسٹل یوزنگ سیف ہیونس فرام افغانستان اور وہاں سے یہ ایک چیز ہے لیکن آرمی چیف نے اس دفعہ ایک بڑی کیٹیگورک اینڈ دو ٹوک انہوں نے ایک تنبیہ کی تھی کہ اگر ایسا ہوگا تو پھر اس کا جواب بھی ہو سکتا اور پھر انہوں نے ابھی ریسنٹلی کہا تھا بھائی ہم نے آپ پہ احسان کیا تو احسان کا یہ بدلہ ہو نہیں سکتا ہے لیکن ریسنٹلی جو پازیٹیو میسیجز وہاں سے آئے ہیں ملا ہیبت اللہ خونزادہ کی طرف سے میسیج آیا ہے کہ جی آپ اکراس بارڈر جا کے کچھ کرتے ہیں تو یہ آپ کی موت ناپاک موت مریں گے دین ڈیفنس منسٹر ملا یعقوب نے بھی اچھی اسٹیٹمنٹ دی ہے جو ان کے فارن منسٹر ہے ملا امیر خان متقی انہوں نے بھی دی ہے سو ہوپ فلی تھنگس ول گو ان دی رائٹ ڈائریکشن ابھی دیکھنے والی بات ہے کہ یہ قربانیاں آگے کہاں تک جاتی ہیں اور ہم لگاتار دیتے جا رہے ہیں لیکن ہمارے لیے اس لیے امپورٹنٹ ہے پاکستان کی سیکیورٹی از فارموسٹ اس کے لیے قربانی دینی پڑے گی چلیں یہ آپ نے بات کی میں نجم ثاقب صاحب سے بھی اسی حوالے سے میں بات کروں گا لیکن میں پروفیسر صاحب آپ بتائیے یہ ہم نے دیکھی بڑی سختیاں دیکھی ہم نے پاکستان کا ہر صوبہ دہشت گردی کا شکار رہا لیکن خیبر پختونخوا اور بلوچستان جو دو صوبے تھے یہ تو فرنٹ لائن بالکل یہ فرنٹ لائن صوبے تھے لیکن اس کے باوجود ہم نے دیکھا یہاں عام لوگ شہید ہوئے یہاں ہماری سیکیورٹی فورسز شہید ہوئی لیکن جو عام لوگ ہیں ان کے جذبے میں ان کی کمٹمنٹ میں اپنی فورسز کے ساتھ کھڑے ہونے میں اس جذبے میں کہیں بھی کمی نہیں آئی دیکھیے سب سے اہم بات تو یہ کہ جو ہمارا جذبہ ایمانی ہے اور یہ ملک چونکہ ہم نے اسلام کے نام پر حاصل کیا ہے اور یہ ساری قربانیاں ہم جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے اپنے شہر مکہ سے محبت تھی تو یہ ہم نے وہ بھی انہیرٹ کیا ہے ریلیجسلی اور اس کے ساتھ ساتھ اس وقت دنیا میں کوئی ایسی فوج نہیں ہے جس نے اتنی لمبی ٹیررزم کے اگینسٹ بہت اچھے طریقے سے کامبیٹ کیا ہو تو فوجیں صرف اپنی بنیاد پر نہیں لڑا کرتی جب قومی جذبہ جیسے ابھی بریگیڈ صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ سیولینز نے کتنی اس میں قربانیاں دی ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ جب تک قوم میں یکسوئی نہیں آتی جو APS کا سانحہ ہوا تھا اس سانحے میں جو معصوموں کی جان گئی تھی اس معصوموں کی جان اور ان کے خون کی وجہ سے یہ ہوا کہ قوم میں ایک بالکل یونانیمس ایک بالکل لائن کلیئر ہوئی اور اس کے بعد فتوحات جو ہمیں ملی اس حوالے سے کہ اب ہم نے اپنے سارے علاقوں کو دوبارہ سے بالکل رٹ وہاں پر برقرار رکھی ہوئی ہے لیکن جیسے ابھی دنیا کے حالات اثر انداز ہوتے ہیں پاکستان چونکہ اسٹریٹجیکلی بہت امپورٹنٹ جگہ پر کراس روڈز پر موجود ہے اور جب بھی ہم نے اپنے ان 76 سالوں میں ہم غیر جانبدار رہ کر ہم نے دیکھا ہم نے ویسٹرن بلاک کا حصہ بن کے دیکھا پھر یہ 79 سے جو افغان جہاد تھا افغان وار تھی اس کے بعد کیا سارا معاملہ اس میں بہت سارے ہم اب جس کو کہتے ہیں
سرد گرم چشیدہ قوم کی حیثیت سے ہیں، لیکن اس کے باوجود ابھی ہمیں جو ایک طویل عرصہ ہم ویسٹرن ایلائے رہے ہیں، اور اس کے بعد اب ہم جب چائنا کی طرف جیسے ابھی سی پیک کا ایک اگلا مرحلہ شروع ہوا ہے، تو یہ جو ویسٹرن بلاک ہے اسے یہ ٹھنڈے پیٹوں یہ ہضم نہیں ہو رہا. اسی لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے دنوں میں پھر مزید کوئٹہ میں بلاسٹ ہو رہے ہیں، باقی جگہوں پر بلاسٹ ہو رہے ہیں. تو پوری قوم کو ویجیلنٹ رہنے کی ضرورت ہے اور اپنی سٹیٹ کے ساتھ کھڑے رہنے کی ضرورت ہے، چونکہ یہ چیلنج مسلسل ہے. یہ ایک اس کا سنو بال ایفیکٹ ہے، اور وہ ایک ختم ہوتا ہے تو دوسرا شروع ہو جاتا ہے. یہ الرٹ رہنے کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے سب سے اہم یہ ہے کہ جو 5th جنریشن وارفیئر کی بات ہوتی ہے، اب توپ و تفنگ سے نہیں کی جاتی، اب سوشل میڈیا کو استعمال کیا جاتا ہے، اب نیریٹیوز بلڈ کیے جاتے ہیں. اس کے لیے ہمیں کاؤنٹر نیریٹیو بنانے کی ضرورت ہوتی ہے اور بہت اگریسو سٹانس لینے کی ضرورت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بات بھی کرنا چاہوں گا کہ ہمارے پاس ایک بہت بڑی اسٹرینتھ ہمارے یوتھ ہیں، لیکن وہ جیسے ایمبیسڈر صاحب کہہ رہے تھے کہ جو ایک اپرچونٹی ہوتی ہے وہ ایک چیلنج بھی بن جایا کرتی ہے. تو آج کے دن جو ہمارا ریزولو ہونا چاہیے وہ یہ کہ ہمیں یوتھ کو ایک ڈائریکشن دینے کی ضرورت ہے، انہیں اپنی آئیڈیالوجی، اپنی جو ملک کی ویلیوز ہیں ان کے ساتھ اٹیچ رکھنے کے ساتھ ساتھ انہیں جو اپنی زندگی کو پروگریس کرنے کے لیے ہمیں مواقع دینے کی ضرورت ہے. اس کے لیے ہمیں معاشی طور پر سٹرینتھن کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، یہ اپرچونٹیز چیلنجز بن جاتے ہیں. بعض اوقات دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے سفارتی طور پہ ہم گزشتہ 3-4 سال کے دوران جو ہم ایک آئسولیشن کا شکار ہوئے، ہم نے دیکھا کہ ان 15-16 ماہ میں کوشش کی گئی کہ ہم اس آئسولیشن سے بھی نکلیں. جو ممالک ہم سے تھوڑے سے کنسرن تھے ان کو ہم نے دوبارہ اپنے ساتھ ان لائن کیا. سی پیک کی دوبارہ بحالی کا سلسلہ شروع ہوا اور اس پر کام شروع ہوا. ایمبیسڈر صاحب، یہ اپرچونٹیز تھی، یہ مواقع تھے، لیکن انہوں نے مزید چیلنجز بھی پیدا کر دیے. اب بھی قوتیں اس خطے میں موجود ہیں جو پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنا چاہتی ہیں. اس میں سب سے پہلے آتا ہے ہندوستان کا نام، جو آپ نے ڈیسٹیبلائزیشن کی بات کی ہے نا، اور اس کا میں تھوڑی آپ کے 1 منٹ کے اندر میں ذرا اس کا پس منظر آپ کو بتا دوں کہ ہندوستان میں، اور خاص طور پہ یہ جو پی ایم مودی کے جو 2 ٹینیور ہیں، اس میں واضح طور پہ بی جے پی کا ہمیں سمجھ میں آئی، آر ایس ایس کی سمجھ آ گئی، ہندوتوا کی سمجھ آ گئی. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ایک اور بھی سمجھ آئی کہ جو اکھنڈ بھارت کا کانسیپٹ ان کا ہے کافی پرانا، کہ بھارت جو ہے وہ اصل میں صرف یہ بھارت نہیں ہے، اس میں پاکستان بھی شامل ہے، اس میں افغانستان بھی، نیپال بھی، سری لنکا بھی، بنگلہ دیش وغیرہ، یہ سارا کچھ شامل ہے. اس پہ اس کو اپنی سپریمیسی چاہیے، اس کو اپنی حاکمیت اس پورے علاقے میں چاہیے. اب جب آپ سارک ریجن دیکھتے ہیں جس پہ کہ انہوں نے اکھنڈ بھارت، اللہ کی اس کے یعنی بھگوان کا فلانا، اس پہ انہوں نے آس رکھی ہوئی ہے، اس میں کون ہے جو کہ پیبل ان دا شو ہے؟ کون سا ملک ایسا ہے جو کہ اس کی بات نہیں سنتا؟ وہ پاکستان ہے. اور پاکستان کا اپنا انڈیپینڈنٹ فورن پالیسی ہے، یعنی حساب کتاب اس کے مختلف ہیں. اب اس میں آپ کو میں چائنا بھی شامل کرتا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ دشمن کا دوست جو ہے وہ بھی دشمن ہوتا ہے. ہندوستان کا دشمن ہوا چائنا، چائنا کا دوست جو ہے وہ، تو یہ میں نے جو آپ کو اینگل بتایا ہے اس لحاظ سے بھی. اور چائنا کے ساتھ ہماری جو دوستی ہے وہ دنیا کی جو ٹیکسٹ بکس ہیں نا، جو انٹرنیشنل ریلیشنز کی، اس میں ایک مثال کے طور پہ بتایا جاتا ہے کہ 2 ملک ایسے بھی ہیں. نارملی ہوتا ہے کہ ہمسائے جو ہوتے ہیں نا ممالک، جغرافیائی طور پہ ان کے آپس میں مسائل ہوتے ہی ہوتے ہیں. یعنی ہمسائے آپس میں کبھی بھی، یہ ہمارا ہمسایہ بنتا ہے ایک طرح سے چائنا، اور اس کے ساتھ ہمارے تعلقات. اب یہ ہے کہ ڈی اسٹیبلائزیشن کی کوششیں جاری رہیں گی. میں یہاں پہ ایک بڑی اہم بات یعنی کرنا چاہوں گا کہ ہندوستان کی جب بات آتی ہے ہمیں معلوم ہے یہ ہمارا دشمن ہے. ہمارے سامنے 1948 ہے، 1965 ہے، 1971 ہے، ہمارے سامنے 2002 کا سٹینڈ آف ہے، ہمارے سامنے فیٹف میں جو اس نے ہمارے ساتھ کیا، یا دنیا کے کسی انٹرنیشنل فورم پہ جو پاکستان کی خواہ مخواہ بلا وجہ انہوں نے مخالفت کرنی ہوتی ہے. تو جب یہ ثابت ہو گیا کہ ہندوستان ہمارا دشمن ہے، اب جب کہ ثابت ہو گیا تو پھر اس سے توقع نہ رکھیں، پھر اس سے یہ نہ کہیں کہ یہ ہندوستان نے کیا، اس کے لیے مقابلے کے لیے تیار ہوں. اور اس میں اس وقت جو 5 اگست 2019 کو کرتا ہے وہ یعنی کشمیر پہ، میں ابھی انتظار کر رہا ہوں کہ ایک ایسی حکومت جو کہ
ये निगरान हुकूमत के बाद आए, भी फैसला करना है कि इस पे हमारा एक्चुअल स्टांस क्या है, हमारा प्रिंसिपल स्टैंड जो है वो क्या है। ठीक है कि हमने उसको पॉलिटिकल और मॉरल और डिप्लोमेटिक सपोर्ट की बात जारी रखी हुई है। हम कहते हैं कि ये कोर्ट डिस्प्यूट है, हम कहते हैं कि इसका हल होना चाहिए, और उसमें हमारे साथ बहुत सारे ममालिक हैं ऐसे, चाइना है, टर्की है, अजरबैजान है, ये सारे ममालिक जो हैं, और कुछ यानी एक दो गल्फ कंट्रीज जो। अब ये है कि इस सूरत हाल में खारजी तौर पे अगर आप बात करेंगे तो एक अफगानिस्तान है इधर, जिसका हमने कोई उपाय करना है इन दी कॉन्टेक्स्ट ऑफ टीटीपी, खास तौर पे दहशतगर्दी का। और उसमें मुझे पता है जनरल आसिम मुनीर ने शुरू में आके जो स्टेटमेंट्स दी थी, उनमें से एक ये भी थी कि हम उनके घरों में जाके उनका मुकाबला करेंगे। मैं इंतजार कर रहा हूं कि कब ये वक्त आएगा कि हम उनको वाकयातन, आपने अभी पेशावर के स्कूल की बात देखिए, बड़ी तकलीफ होती है, लेकिन मुझे एक बात का पता है कि मेरी पाकिस्तानी फौज इसके बारे में इरादा उनका मुसम्मम है। ये मुझे पता है कि उन्होंने इस दहशतगर्दी का कला कमा करना है, और अगर अवाम वाकयातन फौज के साथ हैं, जो कि हैं, बिल्कुल सर, तो इसमें कामयाबी की उम्मीद हमें बिल्कुल रखनी चाहिए। ये नेगेटिविटी भी जो जिसका जिक्र हो रहा था कि नेगेटिविटी भी बहुत ज़्यादा फैलाते हैं, और यही 5th जनरेशन वॉर की उन्होंने बात की, प्रोपेगेंडा और प्रोपेगेंडे के जरिए से लोगों को डिमोरलाइज किया जाता है, इसका भी एक बहुत बड़ा। इस सिलसिले में सिर्फ एक फिक्रा बोलूंगा, फिर आपके जो पैनलिस्ट हैं, कि वो सजाद हजरत यल्दरम ने शायद कहा था कि मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ, दुश्मनों से मैं खुद निपट लूंगा। मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ, दुश्मनों से मैं खुद निपट लूंगा। अब क्या किया जाए कि आपके अंदर से ही कुछ एलिमेंट्स ऐसे हैं, मैं ऐसे काफी लोगों को जानता हूं, उनके साथ मेरी बहसें हुई हैं, टीवी स्क्रीन पे हुई हैं, और उनको कई प्रोग्रामों में मैंने हिस्सा लिया है, जिसमें मुझे, और फिर आखिर में मेरा उनसे एक सवाल होता है कि अगर आपकी इजाजत हो तो मैं आपसे एक सवाल पूछूं, आप पाकिस्तानी हैं भी कि नहीं, और अगर आप पाकिस्तानी हैं तो पाकिस्तान की भी कोई एक दो अच्छी बातें कर लें। आप तो आ जाके कि जी हिंदुस्तान में ये हो रहा है, पाकिस्तान में नहीं ये हो रहा है। मैं आपको पूरी एक लिस्ट जावेद गिनवा सकता हूं जो कि हिंदुस्तान में नहीं हो रहा, लेकिन उसको हम पाकिस्तान में रह के उजागर नहीं करते। इसमें बड़ा जरूरी है, आप कहते हैं जी 14 अगस्त आई, जश्न आजादी मना रहे हैं, हुब्बुल वतन है, हम यानी हुब्बुल वतनी हमें कूट कूट के भरी हुई है, जरा उसका सबूत भी दीजिए ना। और ये जो दोस्त हमारे अंदर मौजूद हैं, इनको तो अल्लाह का खौफ करने के बाद इनको थोड़ी सी अकल आनी चाहिए कि ये मुल्क आपका है, आप नहीं डिफेंड करेंगे तो। आखिरी बात इस वक्त की, देखिए ये बड़ा खूबसूरत घर है, ये जो पाकिस्तान है ना आपका, यकीन कर लीजिए मैं दुनिया के 5 बर्रे आजमों में रह के आया हूं, मैंने दुनिया देखी है, मैं कह सकता हूं पाकिस्तान हर लिहाज से खूबसूरत मुल्क है। अब सिर्फ यह कि ये जो घर है ना, इसमें एक ईंट उखड़ी हुई है, ये आप सिर्फ उस ईंट की ही क्यों बात करते हैं, आपको पूरा घर नजर नहीं आता। और अगर इस ईंट की आपको बड़ी मुसीबत पड़ी हुई है तो आप खुद कोई ईंट लाके उसको भर क्यों नहीं देते। ईंट रखने की जरूरत है और उसको भरने की जरूरत है, ये बड़ी अहम बात आपने की। एक ब्रेक का वक्त हो गया है, ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। प्रोग्राम में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं, गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। ब्रिगेडियर साहब आप बताइएगा, एक तो वही कि दुश्मनों को पहचानने की ज़रूरत, फिर हमने देखा कि 9 मई जैसे वाक़यात हुए, शरपसंदी हुई, इदारों को, अस्करी इदारों को, कौमी तनसीबात को नुकसान पहुँचाया गया, लेकिन उसके बाद जो हमने एक रिएक्शन देखा पाकिस्तानी अवाम का, पाकिस्तानी अवाम ने मुस्तरद कर दिया उन लोगों को, या फिर वो जो वाक़यात हुए उसको कतई मुस्तरद कर दिया। जी हाँ, ऐसा ही है। देखें कि 9 मई के जो वाक़यात हुए, अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान की हिस्ट्री में ऐसे कोई नहीं हुए। फॉर द फर्स्ट टाइम कि आर्म्ड फोर्सेस को टारगेट किया गया, जो दुश्मन से तवक्को थी, लेकिन यहाँ पे ऐसा हुआ। लेकिन उसके बाद जो रिएक्शन, जिस तरह आपने बात की है कि जो लोगों ने अपना अफेक्शन, जो सॉलिडरिटी शो किया विद द आर्म्ड फोर्सेस, वो फिनोमिनल है। वो बिल्कुल उससे एक तक़वियत, एक खुशी होती है कि लोगों में अभी तक मोहब्बत जो है वो अफवाज पाकिस्तान के साथ है। और देखें ना कि हम समझते हैं कि पाकिस्तान के सेंटर ऑफ ग्रेविटी एज पर मेरी अंडरस्टैंडिंग में 2 हैं। एक तो आपकी आइडियालॉजी है, दैट इज़ ला इलाहा इल्लल्लाह, जिसने सबको जोड़ के रखा हुआ है।
सेकंड इज पाकिस्तान आर्मी, और क्लासविट ने कहा था कि द सोर्स ऑफ स्ट्रेंथ ऑफ कंट्री, जिस तरह स्पाइनल कार्ड एक इंसान के जिस्म में है, इस तरह ये अफवाज पाकिस्तान है। तो इसको आप टारगेट करें जिस तरीके से अभी हमने देखा है कि इंटरनली, अभी एम्बेसडर साहब ने एक्सप्लेन किया कि इंटरनली भी है, एक्सटर्नली भी है, फिफ्थ जनरेशन भी हो रहा है, उसके बहुत सारे अवामिल मिलकर इसको वीक करने की कोशिश कर रहे हैं। तो हमें यकीनन अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़ा होना चाहिए। जब तक ये दोनों आपस में मिलेंगे नहीं, अफवाज पाकिस्तान और कौम, ये दोनों एक साथ होंगे तो हमें कोई हरा नहीं सकता है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। प्रोफेसर साहब, अब साबित ये होता है कि सियासी क़यादत अपने कारकुनों को और अपने फॉलोअर्स को एक डायरेक्शन देती है। अगर वो उनको मस्बत डायरेक्शन दे, मस्बत तरीके से तैयार करे, तो यही वो लोग होते हैं जो आईन और कानून के दायरे में अंदर रहते हुए अपने अवामिल सरंजाम देते हैं, अपने अफ़ाल सरंजाम देते हैं। लेकिन जब उनको एक लॉलेसनेस सोसाइटी की तरफ तरगीब दी जाती है तो फिर 9 मई जैसे वाक़यात हो जाते हैं। एक तो मुझे ये गुफ्तगू हो रही थी और मुझे इकबाल का वो शेर गूंज रहा था कि अगरचे बुत हैं जमात की आस्तीनों में, मुझे है हुक्म अज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह। तो ये जो ला है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारी चीज़ों का इनकार करने के बाद कहा जाता है इल्लल्लाह। एक बात तो ये तय है कि दुनिया के किसी भी मुल्क के अंदर एक बॉटम लाइन होती है और उस बॉटम लाइन को बरकरार रखा जाता है। हमारे यहाँ ये जो 9 मई का वाक़या रूनुमा हुआ है, ये कोई एक दिन की बात नहीं है। अभी जैसे आप कह रहे थे कि एक नैरेटिव बिल्टअप किया गया है। हमारी कुछ मशरिक की कुछ रिवायात थी, जो इस खित्ते की भी रिवायात थी। हम इख्तिलाफ किया करते हैं बहुत एहतराम के साथ। हमने वो वक्त देखा है, वो सियासतदान भी देखे हैं, वो फौजी हुक्मरान भी देखे हैं कि जो बहुत अच्छे तरीके से बात करना जानते थे। ये जो फैशन आया और उसको कर्ब नहीं किया गया कि गाली की जुबान में बात करना, किसी की इज्जत न रखना। जब कहते हैं ना कि जैसे अभी मुहर्रम गुजर रहा है, तो मुहर्रम में आखिर इमाम हुसैन को जरा नजर आ रहा था ना कि डी ट्रैक होने वाला है, तो वो उसके सामने खड़े हो गए और उसके लिए अपनी और अपने खानवादे की कुर्बानी उन्होंने दे दी। तो बात यह है कि जो इंटेलिजेंशिया होता है, जो स्टेट ऑर्गन्स होते हैं, उनको यह देखने की जरूरत है कि जब कांटा बदला जा रहा है उस वक्त उसको देखने की जरूरत है। और ये मुल्क है तो हम सब हैं, तो इस मुल्क पर आंच नहीं आनी चाहिए और किसी भी अंदाज में फिक्री तौर पर सांपों को पलने का मौका नहीं देना चाहिए। निप द इविल इन द बड। ये जब एक सानेहा रूनुमा होने के बाद, और ये बहुत बड़े सवालात हैं, इस साने के अंदर खुद बहुत बड़े सवालात हैं और उन सवालात के कोई जवाब नहीं है, वो जवाब होने चाहिए। ये वाक़या रूनुमा कैसे हुआ है, ये मैं और आप जानते हैं। हम इसी पाकिस्तान की जो है प्रोडक्ट हैं। हम जानते हैं कि ये ऐसा नहीं हो सकता कि किन किन तंसीबात तक पहुंचा गया, वो क्यों नहीं रोका गया, उसको क्यों होने दिया गया, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। और उसको मैं इस बात पर किसी आइंदा होने वाले किसी सानहे को रोकने के लिए, ये जो दिन होते हैं ना, ये जो आज़ादी का दिन हम मना रहे हैं, तो आज़ादी की कीमत हम मुसलसल अदा कर रहे हैं। लेकिन हमें जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि मोमिन की ये शान है कि वो एक बिल से, एक सुराख से 2 बार नहीं डसा जाता। तो प्रिकॉशनरी मेजर्स लेने की जरूरत है। मैं समझता हूं कि हमारी जामियात में, हमारे मीडिया में, हमारे हर जगह पर एक बॉटम लाइन होनी चाहिए। अगर हम अपनी नौजवान नस्ल के अंदर कौम से मोहब्बत पैदा नहीं कर सकते, उनके अंदर वैल्यूज इनकलकेट नहीं कर सकते, हम ये बर्दाश्त उनके अंदर नहीं पैदा कर सकते कि किसी बात को अगर इख्तिलाफ करना है तो उसका भी एक तरीका है, उसका एक इखलाक है। ये जरूरी नहीं कि हर किसी की पगड़ी उछाली जानी चाहिए, इसको कर्ब करने की जरूरत है। और दूसरी बात है कि सोशल मीडिया को भी मैं समझता हूं कि उसको कंट्रोल करने की जरूरत है, जो कि न सिर्फ हमारी जो सोशल फैब्रिक है, जो हमारा रिलीजियस फैब्रिक है, उसको डैमेज कर रहा है। और इसके लिए हमारे दुश्मन इतने ज्यादा हैं कि वो जो फिर अगेन मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो बात याद आती है और लगता है ऐसे कि जैसे पाकिस्तान के बारे में कही गई है कि अल कुफ्र मिल्लतुम वाहिदा, तो हमारे दुश्मन सारे यकजा हो जाते हैं। और ऐसा नहीं होता कि हर दुश्मन बिल्कुल सामने आकर आपकी आंखों में आंखें डालकर बात करे। वो
جو کسی اور طریقے سے کام کرتا ہے، اور اس پر ویجیلنٹ رہنے کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنا نیریٹو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے۔ تمام سیاسی قوتوں کو متحرک ہونا ہے، اور یہ صرف سیاسی قوتوں نہیں بلکہ ملک کی ترقی، خوشحالی، استحکام ہر فرد کی بھی ذمہ داری بنتی ہے، زیادہ ذمہ داری پھر سیاسی قوتوں کی اور جس کے ہاتھ میں ملک باغ ڈور ہوتی ہے ملک کی۔ دیکھیے جہاں تک اس کی بات ہے کہ جب ریاست پاکستان کی بات آئے گی، کوئی ایسا مسئلہ پیش آئے گا جس میں کہ پاکستان ایز اے ہول یا ریاست کو کوئی خدا نخواستہ نقصان پہنچ رہا ہے یا ریاست کے نیشنل انٹرسٹ جو ہیں ان کو آتی ہے، تو اس میں دیکھتا ہوں کہ ساری سیاسی پارٹیاں ایک ہیں۔ مثال دیتا ہوں آپ کو، نہ صرف سیاسی پارٹیاں بلکہ آپ کا پوری عوام ساتھ ہے۔ بالکل آپ نیشنل اسمبلی کا اور سینٹ کا اور پوری پارلیمنٹ کا پورا ریکارڈ دیکھ لیجئے 1948-49 کے بعد سے لے کے آج تک، جب بھی کشمیر کی، جموں اور کشمیر کی بات ہوتی ہے یونینیمس، اور جاوید آپ جانتے ہیں کہ کنسنسس اور یونینیمس میں بڑا فرق ہے۔ کنسنسس کا مطلب ہوتا ہے کہ میجورٹی نے یہ کہا، یونینیمس کا مطلب ہے کہ سب نے کہا، تو ساری سیاسی پارٹیاں وہاں آتی ہیں۔ اصل میں بات یہ ہے کہ آپ دیکھنا یہ کہ آپ ٹیبل کے کس طرف سے بات کر رہے ہیں۔ ٹیبل کے اس طرف آپ کو کچھ اور نظر آئے گا، ادھر آپ کو کچھ نظر آئے گا۔ اور میں یہ کہوں گا خدا نہ خواستہ کسی کی والدہ کو کوڑ نکل آتی ہے، کوئی ایسی ٹرمینل بیماری پیش آ جاتی ہے جس سے کہ وہ چلنے پھرنے کے قابل نہیں رہتی، بولنے سننے کے قابل نہیں رہتی، تو کیا اپنی والدہ کو آپ سڑک پہ پھینک دیتے ہیں؟ کیا آپ اس سے بالکل قطع تعلق کر لیتے ہیں؟ ملک جو ہوتا ہے، جس ملک میں آپ پیدا ہوئے، جس نے آپ کو ایک پاسپورٹ دیا، جس نے آپ کو شناخت دی، میں سینہ تان کے بتاتا ہوں کہ میں پاکستان سے ہوں، وہ بھی ایک ماں کی طرح کی ہوتی ہے۔ اگر کچھ چیلنجز ہیں جس کا کہ اس پروگرام میں بھی ذکر ہو گیا، ہمارے یعنی باقی ساتھیوں نے بھی کیا، ان کا ہم نے مل کے مقابلہ کرنا ہے۔ ایک دو غلط فہمیوں کی طرف توجہ دلاؤں گا۔ جب بھی کوئی مسئلہ پاکستان کو پیش آتا ہے، اپوزیشن آپ دیکھیے اس کا کیا رول ہے، کوئی بھی اپوزیشن، بالکل وہ کہے گی جی یہ حکومت سے پوچھیں۔ دنیا بھر میں جہاں جہاں جمہوریت ہے، اپوزیشن ان کی تو ایک شیڈو یعنی کیبنٹ ہوتی ہے کہ کل کو ان کے سارے اگر دائیں بائیں ہو گئے تو حکومت تو تیار ہو۔ اپوزیشن اور جو حکومت وقت میں جو بھی لوگ ہیں ان کو مل کے کام کرنا ہے۔ یہ غلط فہمی ہے کہ جی یہ حکومت صرف حکومت کی ذمہ داری ہے۔ دوسری غلط فہمی کہ عوام میں بھی ایک یعنی تاثر یہ پایا جاتا ہے کہ جی حکومت کچھ نہیں کر رہی۔ اب مجھے مثال میں آپ کو دیتا ہوں، گلی محلوں میں جب ہم کوڑا پھینکتے ہیں تو اس میں ہوتا ہے جی کہ وہ یعنی اسلام آباد میں تو CDA کی ٹرک آئیں گے وہ اٹھا لیں گے۔ سوال یہ ہے آپ پھینک کیوں رہے ہیں؟ پھر یہ جو ٹریفک کے آگے آپ کھڑے ہو کے یعنی ریڈ توڑتے ہیں، دیکھیں نا اگر 2 بجے صبح کا وقت ہے، آس پاس کوئی نہیں ہے تو آپ چلے جاتے ہیں، چلے جاتے ہیں، بالکل ٹھیک۔ اس وقت تو کسی حکومت کا قصور نہیں ہے۔ تو اس میں کچھ غلط فہمیاں۔ سوشل میڈیا کی بات پہ بھی ایک فکرہ بولنا چاہوں گا کہ دیکھیے سوشل میڈیا کو پاکستانیوں نے ابھی سمجھنا ہے۔ بالکل ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سیل فون استعمال کرنا آ گیا تو سوشل میڈیا کی سمجھ آ گئی، اور اس کے پیچھے جو عوامل ہیں کہ کیوں اتنی زیادہ رسائی دے دی گئی، اچانک کہ آپ کے پاس ایک GPS ہے جس میں آپ کوئی بھی کریں، آپ جہاں مرضی آپ کو پہنچ جائے، تمام نقشے موجود ہیں ان کے پاس۔ ان کے پاس انفارمیشن کا ایک ایسا ذخیرہ ہے جو کسی وقت بھی آپ کے خلاف ہو سکتا ہے۔ تو اس کو دیکھنا ہے، اس کو سمجھنا ہے، اور کوشش یہ کرنی ہے کہ جو پاکستان کی بات آئے، اسلام کی بات آئے، اس سے اگر ہم پرہیز کر لینا بات کرنے سے، دوستوں کو بلائیں۔ اور میں یہاں پہ ایک یعنی بات وضاحت کرتا چلوں، جب گراہم بیل نے ٹیلی فون بنایا تھا تو اس نے اس کی وجہ بتائی تھی کہ یہ آپ نے کیوں بنائی ہے یہ چیز، وقت بھی کم رہ گیا بس یہ آخری بات کہ گراہم بیل نے کہا کہ یہ ٹیلی فون ہے، اس میں صرف آپ بات کریں گے اور ملاقات کا وقت سیٹ کریں گے۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ نجم الثاقب صاحب، بریگیڈیئر مسعود احمد خان صاحب اور عبد الباسط مجاہد صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ کل پوری قوم 14 اگست یعنی آزادی کے 76 برس مکمل ہونے پر یہ جشن منانے جا رہی ہے۔ خوب جشن منائیے، خوشی منائیے کہ ہم آزاد فضا میں سانس لے رہے ہیں، نہ صرف پاکستان میں بلکہ پاکستان سے باہر جو لوگ موجود ہیں، پاکستانی، اوورسیز پاکستانی، وہ بھی بڑے جوش و جذبے سے یہ دن منانے جا رہے ہیں۔ اور یہ صرف کل مت منائیے گا، اس کو مناتے جائیے گا، اور اپنی زندگی میں پاکستان کے لیے جو آپ کر سکتے ہیں، کوشش کر سکتے ہیں، محنت سے، لگن سے، جذبے سے، حب الوطنی کی بنیاد پر وہ کرتے رہیے گا۔ خوش رہیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔